इंतजार की घड़ियां खत्म, अब मैं दावत खिताब देने जाता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन। तहरीक इंसाफ की जान है आप, पाकिस्तान की शान है आप, इमरान खान है आप। जमाता फिर बड़ा बिटना भी खाता होए हमारे ओ ना जाके सुटना दुनिया में बड़ा बिटना जित जावे साडी तहरीक है अज मेरा जी करदा ए इमरान खान जलसे चेयर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हंसना नहीं है, बात सुने। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। आज मैंने हाई स्कूल के बच्चों का जोश देखा, बहुत ऊपर है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अगर आज दिसंबर टेस्ट ना होता तो ये आवाम डबल होती। आज दिसंबर टेस्ट की वजह से आज बहुत कम तादाद आई है, तो मैंने यहाँ पे नीचे जब कहूँ तब बजाना है। मैंने आज यहाँ पे दूसरा जलसा किया। पहला मैंने किया था 20 अप्रैल 2016 को प्राइमरी ब्लॉक पे। कौन कौन था वहां पे? सारे थे, वो सारे योंगे स्कूल है। तो दिसंबर टेस्ट की मैं बात कर रहा था, तो उस तकरीर इन्हें जगह दे दे। तो पिछली तकरीर में मैंने एक बात की थी कि हाई स्कूल की तरफ मियां साहब तवज्जो दो। आपने गौर किया, डाइस नया लगा हुआ है आज यहाँ पे। जाएंगे सब हैरान जब हिलेंगे कुल ईमान बनेगा ज़ियाबान। गोगे की कैंटीन के बारे में मैंने आपसे बात की थी कि नहीं की थी? अब पहले होती थी 10 रुपए वाली बोतल, 5 रुपए वाली बोतल, फालसा फ्लेवर, आड़ू, 2-3 और थे, मुझे नाम नहीं याद। अब असली कोका कोला, टिकटॉक पापड़, वो डाला है। एक मिनट, समोसे, 20 रुपए का बर्गर, ये सारा कुछ आ गया है। और अंदर की बात मैं आपको बता दूं, कोके ने मेरी पार्टी ज्वाइन कर ली है। साफ चली शफाफ चली, तहरीके इंसाफ चली, एक दूजे का थामो हाथ। मुझे अभी परवेज खटक ने बताया है, ये परवेज खटक, तो रिजल्ट आया 9th क्लास का। मैं आपको बता नहीं सकता कि बहुत अच्छा रिजल्ट आया, लेकिन जिन बच्चों को नंबरों की ज्यादा उम्मीद थी उन्हें मैं, ये डीजे क्या कर रहा है? डीजे, जिन बच्चों को नंबरों की ज्यादा उम्मीद थी उनके लिए मैं एक बात बता दूं। मेरी खाला के बेटे क्रिकेट खेलते थे, वो मुझे कहते थे तुम क्रिकेटर नहीं बन सकते। 9 साल लगे मुझे, मैं क्रिकेटर बन गया। फिर मैंने ख्वाब देखा कि मैं बेस्ट ऑलराउंडर बनूं, बेहतरीन ऑलराउंडर। 9 साल लगे मुझे। मंझधार में तुम दो मल्ला हो। रुकोगे बंद। फिर कहते हैं इमरान खान साहब अपने कारकुनों से अच्छा रवैये से नहीं पेश आते, ऐसी हरकतें करोगे मैं कैसे आऊंगा?
تو میں ایک بات کر رہا تھا، ابھی مجھے 9 سال لگے، میں بیسٹ آل راؤنڈر بن گیا. اس کے بعد میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنی ٹیم کو ورلڈ کپ جتا کے لاؤں. 9 سال لگے مجھے، میں نے پاکستان کو پہلی بار ورلڈ چیمپئن بنا دیا. جتنا میں عمران خان جتنا دوجیاں جماعتاں پھر بڑا پٹنا. جتنا میں عمران خان جتنا دوجیاں جماعتاں پھر بڑا پٹنا. عبدالاسلام صاحب، یار جگہ دے دو تھوڑی سی سائڈ پہ. عبدالاسلام صاحب، میں کیپٹن رہا ہوں اپنی پوری مطلب کہ کیریئر میں کیپٹن رہا. مجھے پتا تھا کہ ٹیم کو کیسے لیڈ کرتے ہیں، لیکن میں نے ایک ملک اور ٹاپ 10 میں ہی میں نے کیپٹنسی کی. لیکن عبدالاسلام صاحب، فوٹا باز کا ایک سکول جو کہ ایک ڈسٹرکٹ بھی نہیں ہے، اسے پنجاب لیول پہ لانے پہ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اور اتجاب ساڈی تحریک ہے، اج میرا جی کردا ہے. یہ ابھی مجھے عطا اللہ عیسیٰ کھیلوی نے بتایا کہ افضل صاحب اب سے اسکول کے ہیڈ ماسٹر ہیں، تو میں ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرنے آیا ہوں یہاں پہ. میرا مقصد ہی یہ تھا کہ میں آپ سے آ کے بات کروں اور آپ کو بتاؤں کہ افضل صاحب نیچے نہیں اسکول کو آنے دیتے. یہ اسکول اب اوپر جائے گا، اور اگر یہ نہ گیا، کیونکہ تبدیلی کا نعرہ یہی ہے. اب افضل صاحب آ گئے ہیں، تو افضل صاحب آپ انشاءاللہ بہت آگے جائیں گے. ان کے لیے تالیاں. عمران خان دے دل سے کیا میرا نچڑے. عمران خان دے دل سے کیا میرا نچڑے. کی کردا ہے کپتان خان دے دل سے کیا میرا نچڑے. اب میں آخری میری چھوٹی سی سپیچ لکھی ہے، دیکھیں یہ 6-7 پوائنٹ لکھے ہیں میں نے. ابھی مجھے یہ لکھ کے دیا ہے جاوید ہاشمی صاحب نے. وہ بے شک میری پارٹی چھوڑ گئے ہیں، لیکن ابھی بھی میری تقریریں مجھے وہی لکھ کے دیتے ہیں. تو اب میں ذرا آپ کو بتاؤں کہ ریٹائرمنٹ، جن میں کافی زیادہ ٹیچرز ہیں، یہ سارے ٹیچرز ان میں سے آدھے ریٹائر ہو گئے، لیکن میرا خیال ہے کہ ان کی ریٹائرمنٹ ابھی بنتی نہیں تھی. میاں صاحب کچھ خدا کا خوف کرو. مجھے ترس آ رہا ہے، ان کی ریٹائرمنٹ ابھی بنتی نہیں تھی اور انہیں ریٹائر کیا گیا. میں ٹیچر کو پڑھوں تو اب ٹیچر میری بات سنو، اینڈ پہ بجانا ہے، میں جو مرضی کروں. تو میں آخر میں بتاتا ہوں کہ جتنے ٹیچر ابھی ریٹائر ہوئے ہیں، میاں صاحب انہیں واپس لاؤ، ورنہ میں سارے ہائی اسکول کے شہروں کو لے کے 77 موڑ جا کے دھرنا دوں گا. آخر میں تقریر اینڈ کرنی پڑے گی، ٹائم کم ہے، جا کے روٹی وغیرہ بھی کھانی ہے. تو تقریر میں اینڈ کرتا ہوں. ہنس کیوں رہے آپ؟ ہنسنا کیوں آ رہا ہے؟ تو نہیں ہنسنا، نہیں پرویز صاحب نہیں ہنسنا. تو بات ایسے ہے کہ اب میں تبدیلی کا نعرہ لگاؤں گا، آپ سب نے میرا ساتھ دینا ہے. تبدیلی ہو نہیں رہی. بہت بہت شکریہ. اگلی بار جب کوئی فنکشن ہوگا، ایسے جلسہ ہوگا عمران خان کا، اور اس سے بڑا ہوگا، میں دعویٰ کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.